السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، ایک بہت ہی خوبصورت سا ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں۔ اس ویڈیو کو آپ لاسٹ تک ضرور دیکھنا۔ ایک نابینا بچہ، اگر آپ اس کی آواز سنو گے تو آپ حیران ہو جاؤ گے اپنی خوبصورت آواز میں کس طرح سے اللہ رب العالمین کے کلام کی تلاوت کر رہا ہے۔ تو چلیے میں آپ کو ایک خوبصورت سا ویڈیو دکھاتا ہوں۔ ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله۔ تو ماشاءاللہ آپ نے اس نابینا بچے کی آواز سنی، کتنی خوبصورت آواز ہے اور کتنی خوبصورت آواز میں یہ بچہ اللہ رب العالمین کے کلام کی تلاوت کر رہا تھا۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، کامنٹ میں ضرور بتانا کہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کرنا اور میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے جزاک اللہ خیر۔